جو انسان ہاتھ پڑھنا چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ ہاتھ کی مختلف جگہوں کو سمجھنا شروع کر دیں۔ انسان کی ہتھیلی میں چھوٹی انگلی کے ساتھ جو انگلی ہوتی ہے اس کے نیچے والا حصہ اور اس فنگر کو سن فنگر کے نام سے پہچانا جاتا ہے۔ یہاں پہ لکیروں کا زیادہ ہونا انسان کی عزت، شہرت اور کامیابی کو واضح کرتا ہے۔ اگر یہاں پہ ٹرائنگل بنا ہو اس کا مطلب یہ انسان شہرت یافتہ ہوگا، لیکن اگر یہاں پہ گول دائرہ بنا ہو اس کا مطلب یہ لوگوں میں سے الگ مقام رکھے گا، لیکن یہاں پہ اگر صرف لائنیں بنی ہو اس کا مطلب اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جائے گا۔ اگر یہاں سے لکیر جاتے جاتے دماغ کی لکیر سے مل جائے، یعنی اس بندے کو کامیابی ان کے فیصلوں کی وجہ سے ملے گی، دماغ کی وجہ سے ملے گی، تجربات کی وجہ سے ملے گی، لیکن اگر یہاں سے لکیر جاتے جاتے مون ایریا تک آ جائے اس کا مطلب ان کے سفر کے توسط سے اور ان کے دوستوں کے توسط سے ان کو کامیابی نصیب ہوگی، لیکن اگر یہاں سے لکیریں صرف دل تک محدود ہو جائیں اس کا مطلب اس کا کوئی ایموشنل فیصلہ اسے کامیابی اور کامرانی سے نوازے گا۔ لیکن اگر انسان کی یہاں کی لکیریں انسان کی زندگی کی طرف بڑھتی رہیں اس کا مطلب یہ کامیابی اور کامرانی کو اس طرح سے حاصل کرے گا جس کا کوئی حساب بھی نہیں لگا سکتا۔ اگر اس جگہ پہ اسٹار بنے ہوئے ہوں، یعنی اس کے وجود سے کچھ ایسے کام ہوں گے جو زمانے میں اس کو ایک عظیم مقام سے نواز دیں گے، لیکن اگر سنیریا سے نکلی ہوئی لکیروں کو بار بار لکیریں روک رہی ہوں، کراس کر رہی ہوں، اس کا مطلب ان کی شہرت، عزت اور کامیابی پہ حسد و نظر کے اثرات ہیں۔ یہ صدقہ نکالے تاکہ اللہ اس کے مقام کو اس سے ملا دے، اس سے ملا دے، اس سے ملا دے۔ اگر آپ مجھ سے ہاتھ، چہرہ یا پاؤں پڑھانا چاہتے ہیں، یا علم نجوم اور علم جفر کے حوالے سے کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہیں، یا اپنے خوابوں کی تعبیر کروانا چاہتے ہیں، تو مجھ سے ٹائم لے کے بات کریں، تو مجھ سے ٹائم لے کے بات کریں، تو مجھ سے ٹائم لے کے بات کریں۔